से आज का हमारा पहला लेक्चर लेके ये कंप्यूटर क्लास 6 के लिए है, क्योंकि इसमें बच्चों को काफ़ी प्रॉब्लम आ रही है और उनकी काफ़ी डिमांड है कि सर हमें इसके बारे में भी समझाया जाए, तो इसलिए इसको स्टार्ट किया जा रहा है। ये कंप्यूटर क्लास 6 का फर्स्ट पेज है। हम एक एक पेज करके या एक एक टॉपिक करके इसको डिस्कस करते जाएंगे और कोशिश करूँगा कि आपको इसकी जितनी बेहतर तरीके से मैं आपको समझा सकूँ। तो अगर आप चाहते हैं कि आपको इसके रिलेटेड सारी वीडियोस मिलती रहें तो सब्सक्राइब कर लीजिए, काइंडली लाइक कर दीजिए, और अगर आपको ये फ़ायदा मंद लगे इसको अपने दोस्तों के साथ भी, क्लास वालों के साथ भी शेयर कर लीजिए। यहाँ से आपकी बुक स्टार्ट हो रही है, इंट्रोडक्शन टू कंप्यूटर। क्योंकि कंप्यूटर हमारे आमतौर पर इस्तेमाल नहीं किया जाता, अगर किया जाता भी है तो उसका हमने जो दायरा कार है वो सिर्फ गेम्स या ज़्यादा से ज़्यादा कार्टून्स के लिए हम उनको यूज़ करते हैं। इसके अलावा हम इसका कोई इस्तेमाल नहीं करते। हालांकि जिस तरह से ये स्कूल के सिलेबस में शामिल है, अगर उस तरह से इनको टीचर समझाएं और बच्चे इस पर प्रैक्टिस करें तो बच्चे मैट्रिक तक कंप्यूटर पे अपना ऑफिस वर्क करने में, अपना हिसाब किताब रखने में, डिज़ाइनिंग करने में और बुनियादी कोडिंग समझ के इस काबिल हो जाते हैं कि वो मैट्रिक के फ़ौरन बाद कहीं ना कहीं एंटरप्रेन्योरशिप या कहीं ना कहीं इब्तदाई जॉब के लिए अप्लाई कर सकें। तो इसमें बहुत से फैक्टर्स हैं जिनमें प्रॉब्लम्स हैं, उनको सॉल्व करना चाहिए। तो एज ए टीचर मैं कोशिश करूँगा कि जो टीचर्स की तरफ से है उसका थोड़ा बहुत अजाला किया जा सके। ये सबसे पहले जैसे आप स्टार्ट करते हैं इसको, हर एक चैप्टर से पहले SLOs यानी स्टूडेंट लर्निंग आउटकम्स पहले से बता दिए जाते हैं कि इस चैप्टर को पढ़ने के बाद बच्चा इस काबिल हो जाएगा कि डिफाइन अ कंप्यूटर बता सके कंप्यूटर कहते किसको है। डाटा एंड इंफॉर्मेशन, इनमें क्या फ़र्क है। एक्सप्लेन द एडवांटेजेस ऑफ यूजिंग कंप्यूटर्स, बच्चे को समझ आए आहिस्ता आहिस्ता कि हम कंप्यूटर का इस्तेमाल करके क्या क्या फ़ायदे हासिल कर सकते हैं। डिफाइन हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर, ये दो टर्म्स यूज़ होती हैं कंप्यूटर में, इनके बारे में बताया जाएगा। क्योंकि जब फील्ड में होते हैं तब ये दो टर्म्स और बल्कि सारी टर्म्स जो यूज़ होंगी बहुत ज़्यादा इस्तेमाल की जाती हैं और बच्चों को इसके बारे में खूबी पता होना चाहिए। नो द डिफरेंस बिटवीन हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर, उसके बाद इनको इनके दरमियान जो ताल्लुक़ है या जो फ़र्क है इसका भी पता होना चाहिए। इनपुट डिवाइसेस क्या हैं, सिस्टम यूनिट क्या है, स्टोरेज डिवाइसेस क्या हैं, आउटपुट डिवाइसेस क्या हैं, या इसके अलावा हमारे पास कम्युनिकेशन डिवाइसेस कौन सी हो सकती हैं, कंप्यूटर काम कैसे करता है, या जो चार बुनियादी काम है जो कंप्यूटर करता है वो कौन कौन से हैं। यानी चैप्टर 1 को पढ़ने के बाद ये जो इसकी सारी इब्तदाई मालूमात हैं इनके बारे में बच्चा अच्छी तरह से समझ जाएगा। और अगर बच्चा मज़ीद मेहनत करे, इनमें मज़ीद अपनी खोज करे, सर्च करे, तो वो और बहुत सारी डिटेल इसके बारे में हासिल कर सकता है। क्योंकि अब तो हर चीज़ इंटरनेट पे मौजूद है। यूट्यूब, जैसे आप मेरी वीडियो देख रहे हैं तो यूट्यूब बहुत बड़ी यूनिवर्सिटी है जिसमें आपको हर एक चीज़ के बारे में बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिल सकती है। इसलिए आप इसको यूज़ किया करें। मैं वालिदैन से भी गुजारिश करूँगा कि बच्चों को कंट्रोल्ड यूज़ करने की इजाज़त दे, आपके सामने ही सही, लेकिन बच्चे यूट्यूब वगैरह इस्तेमाल करें। और अगर बच्चे आपसे पूछते हैं कि बाबा या मामा बताएं कि जहाज़ कैसा होता है, मैंने कभी करीब से नहीं देखा, आप उसको यूट्यूब खोल दें। यूट्यूब में उसके बारे में बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन, इवन जहाज़ बनता कैसे है, कहाँ बनता है, कैसे उसके पुर्जे जोड़ते हैं, सेट होके फिर कैसे वो आता है, बुकिंग कैसे होती है, सफ़र कैसे करते हैं, जहाज़ में सहूलियात क्या क्या हैं, यानी कोई भी चीज़ आप ले लें उसके बारे में आपको मुकम्मल मालूमात मिल जाएंगी एक ही प्लेटफॉर्म पे जिसका नाम है यूट्यूब। यहाँ से पढ़ाई का बाकायदा आगाज़ होता है। सबसे पहला टॉपिक जैसे मैंने बताया था, व्हाट इज़ कंप्यूटर। कंप्यूटर का तारुफ यहाँ से शुरू हो जाता है, क्योंकि व्हेन समवन सेज दैट वर्ड कंप्यूटर यू मे थिंक ऑफ अ मशीन दैट लुक्स लाइक दिस। जब आपको कंप्यूटर के बारे में कहा जाता है या कंप्यूटर के बारे में सुनते हैं तो आपके जहन में जो एक मशीन आती है वो इससे कुछ मिलती जुलती है।
جس میں ایک سسٹم یونٹ ہوتا ہے، مانیٹر ہوتا ہے، کی بورڈ ہوتا ہے، ماؤس ہوتا ہے۔ دس از اے پرسنل کمپیوٹر کہ یہ ایک ذاتی کمپیوٹر ہے جو کوئی بھی انسان اپنے ذاتی ضروریات کے لیے استعمال کرتا ہے۔ اب اس کی ایک ملتی جلتی سی ڈیفینیشن ہے جس سے ہمیں تھوڑی بہت سمجھ آ سکے گی کہ کمپیوٹر کرتا کیا ہے، لیکن اس کی اصل سمجھ میں تبھی آئے گی جب ہم اس کو استعمال کریں گے، اس کو سیکھیں گے۔ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ کمپیوٹر، کیونکہ ہم نے اوپر پڑھا بھی ہے، ایک ایسی مشین ہے، کمپیوٹر مشین ہے، اور مشین کوئی بھی ہو، جیسے گاڑی ہے، موبائل فون ہے، آپ اس کے بارے میں بے شک سنتے رہیں، سیکھتے رہیں کہ گاڑی میں ایسے بیٹھتے ہیں، ایسے سٹارٹ کرتے ہیں، ایسے چلاتے ہیں، ایسے گیئر لگاتے ہیں، لیکن جب تک آپ اس میں بیٹھیں گے نہیں، اس کو چلائیں گے نہیں، آپ کو اس کی پوری طرح سے سمجھ نہیں آ سکے گی۔ تو کمپیوٹر بھی ایک مشین ہے، جب تک ہم اسے چلائیں گے نہیں، خود چلا کے دیکھیں گے نہیں کہ یہ کام کیسے کرتا ہے، تب تک ہم اس کو صحیح طرح سے سمجھ نہیں سکتے۔ تو یہ ایک ڈیفینیشن ہے جو میں تھوڑا سا رستہ بتا دیتی ہے کہ اس میں کام کیسے ہوتا ہے، باقی جیسے جیسے ہم کریں گے ہمیں سمجھ آتی جائے گی۔ اس کی ڈیفینیشن جو یہاں پہ لکھی ہے وہ ہے: کمپیوٹر از این الیکٹرانک مشین وچ پروسیسز را ڈیٹا، جسے ان پٹ کہتے ہیں، انٹو میننگ فل انفارمیشن، جسے آؤٹ پٹ کہتے ہیں، اینڈ آلسو اسٹورز آؤٹ پٹ فار لیٹر یوز۔ کمپیوٹر ایک ایسی بجلی سے چلنے والی مشین ہے جو ہم سے را ڈیٹا یعنی عام سی معلومات لیتی ہے، جسے ہم ان پٹ بھی کہہ سکتے ہیں، اور اس کو میننگ فل انفارمیشن اور اس کو بامعنی معلومات میں تبدیل کرتی ہے، جسے ہم آؤٹ پٹ کہتے ہیں۔ اٹ آلسو اسٹورز آؤٹ پٹ فار لیٹر یوز، اور اس میں جو چیز ہم نے ایک بار فیڈ کر دی اس کو ہم اسی وقت استعمال کرنے کے بعد بھی دوبارہ کبھی بھی استعمال کر سکتے ہیں، جب تک ہم خود اسے اس سسٹم میں سے ختم نہ کر دیں۔ It always performs according to the given instructions۔ اس کی یہ خوبی ہے کہ جیسے وہ بچہ بہانہ کرتا ہے نا کہ ماما مجھے تو پتہ نہیں، یہ خود ہی کاپی پھٹ جاتی ہے، یہ خود ہی میرا بیگ کھل جاتا ہے، خود ہی میرا اریزر گم ہو جاتا ہے۔ اس میں وہ سسٹم کوئی نہیں ہے، اس کو اپنے جو ہدایات دینی ہے یہ وہی کام کرے گا، اس کے علاوہ یہ کوئی کام خود سے نہیں کر سکتا۔ یہ پابند ہے ہمارے آرڈرز کا، جو ہم کہیں گے یہ ویسا ہی کرے گا۔ ہم کہتے ہیں 2+2 تو یہ 4 ہی کہے گا، یہ 2 کو -2 سے نہیں کبھی بھی لڑا سکتا۔ جو ہم کہیں گے یہ بالکل اسی انفارمیشن کے مطابق کام کرے گا۔ 2+2 ہے تو 4 ہی آئے گا، 2-2 ہے تو 0 ہی آئے گا۔ تو جو آپ اس کو انفارمیشن دیں گے یہ بالکل ویسا ہی کام کرے گا۔ جو معلومات ہم اسے فراہم کرتے ہیں اس کو ہم ان پٹ کہتے ہیں، اور جو یہ ہمیں ڈیٹا دیتا ہے، جو انفارمیشن دیتا ہے، اس کو ہم آؤٹ پٹ کہتے ہیں۔ ٹھیک ہے جی، یہ دو چیزیں ہیں، دونوں ٹرمز ہیں، ان کو آپ نے یاد رکھنا ہے، یہ فیوچر میں آپ کے بار بار سامنے آئیں گی۔ آپ کو پتہ ہو کہ ان پٹ کا مطلب ہے جو ہم کمپیوٹر کو معلومات دے رہے ہیں، جو ڈیٹا دے رہے ہیں، اور آؤٹ پٹ میں جو یہ ہمیں رزلٹ دے رہا ہے اس کا۔ آگے جی، دیر آر ڈفرینٹ کیٹیگریز آف کمپیوٹر، سم آف دیم آر گیون بلو۔ کمپیوٹر یہ تو فل فارم میں ہے، کچھ ہمارے پاس کمپیوٹر کی اس سے چھوٹی فارمز بھی ہیں، جیسے موبائل، یہ بھی ایک کمپیوٹر کی قسم ہے کیونکہ اس میں کمپیوٹر کے بہت سارے فنکشن ہیں۔ یہ پام ٹاپ ہے، چھوٹا سا موبائل فون آپ کسے کہہ سکتے ہیں، یا اس میں اب تو کافی حد تک یہ کمپیوٹر کے جیسے ہی کام کرتا ہے۔ یا پی ڈی اے بھی سیم چیز ہے، ٹیبلیٹ اب تقریباً ہر گھر میں موجود ہے، یہ وہی ہے۔ پرسنل کمپیوٹر یہ نوٹ بک ہے، لیپ ٹاپ کی شکل کی ہوتی ہے، لیکن اس کے فنکشن تھوڑے سے محدود ہوتے ہیں۔ یہ سپر کمپیوٹر جسے ہم میں سے اکثر کو بڑا شوق ہے کہ ہم اس کو دیکھیں، یہ ہوتا کیا ہے، چیز کیا ہے۔ یہ سپر کمپیوٹر امریکہ کے پاس ہے، سپر کمپیوٹر فلاں ملک کے پاس ہے، یہ ہے کیا بلا؟ اصل میں یہ بہت سارے پاورفل کمپیوٹرز کا مجموعہ ہوتا ہے، اور اس کو ایک ہی سسٹم سے جوڑ دیا جاتا ہے، ایک ہی کنٹرول ہوتا ہے اس کا، اس لیے اس کو سپر کمپیوٹر کہتے ہیں۔ چیزیں اس میں بھی وہی ہیں ساری، سٹوریج ہے، ان پٹ ہے، آؤٹ پٹ ہے، پروسیسنگ ہے، صرف اس کی پاور اور اس کی کیپیسٹی کی وجہ سے اس کو سپر کمپیوٹر کہا جاتا ہے، ورنہ یہ بالکل عام کمپیوٹر کے جیسا ہی ہے۔ تو جب اتنا زیادہ اس میں سپیڈ سے زیادہ ہوتی ہے، کیپیسٹی زیادہ ہوتی ہے، تو ظاہر ہے پھر اس کا رزلٹ بھی عام چیزوں سے بہت زیادہ آگے نکلتا ہے۔
یہ ہمارے پہلے 2 پیج آج کور ہو گئے. پہلا تھا ایس ایل اوز کے بارے میں اور دوسرا ہے اس کی بیسک نو ہاؤ. تو انشاءاللہ سیکنڈ ویڈیو میں آپ اس سے اگلا 1 یا 2 ہم پیج کور کرنے کی کوشش کریں گے. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے، انفارمیٹیو لگی ہے، تو آپ اس کو لائک کر دیں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کر دیں تاکہ ان کا بھی اس چیز کا فائدہ ہو سکے. شکریہ جی، السلام علیکم.